امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے اپنی ایک حالیہ رپورٹ میں کہا ہے کہ سی آئی اے افغانستان میں آپریشنز کے لیے ڈرونز کے استعمال میں اضافہ کرنے پر غور کر رہی ہے۔ اسی موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہیں دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ سعد محمد۔ بریگیڈیئر صاحب، ویلکم ٹو ویو 360۔ پاکستانی قیادت حالیہ دنوں میں کئی مرتبہ یہ کہہ چکی ہے کہ اگر افغانستان اور امریکہ کے پاس پاکستان میں دہشت گردوں سے متعلق قابل عمل انٹیلیجنس ہے تو پاکستان بھی اس پہ ایکٹ کرنے کو تیار ہے۔ سی آئی اے کے سابق اہلکار کہتے ہیں کہ ایسا ہوتا نہیں، آپ نے اپنے تجربے میں کیا دیکھا ہے؟ بات یہ ہے کہ یہ جو ایکشنبل انٹیلیجنس جس کی یہ بات چیت کرتے ہیں، چونکہ مجھے اس کے ساتھ تجربہ ہے، میں 2003 سے 2006 تک میں ڈیفینس اٹیشے تھا افغانستان میں، پاکستان کے سفارت خانے میں، تو جو ایکشنبل انٹیلیجنس ہوتا تھا وہ میرے ذریعے ہی آگے پاکستان کو بھیجا جاتا تھا۔ اس کے اوپر پھر ٹرائی پائی ٹائٹ میٹنگ میں اگلی جو میٹنگ ہوتی تھی اس کے اندر اس کے اوپر بحث ہوتی تھی اور پاکستان اپنا موقف دیتا تھا۔ تو زیادہ تر یہ جو ایکشنبل انٹیلیجنس جس کو کہتے ہیں قابل عمل، جو استخباراتی کیا نام ہے انفارمیشن ہے، اس کے اوپر یہ ہوتا تھا کہ یا تو وہ بہت ویگ ہوتی تھی، یا اس کا ٹائم گزر چکا ہوتا تھا، یا بالکل سراسر غلط ہوتی تھی۔ کیونکہ جو بھی ان کو پاکستان سے انفارمیشن دے رہا ہوتا تھا وہ پیسے لیتے ہیں وہ لوگ، کئی دفعہ وہ غلط انفارمیشن بھی دے کے وہ پیسے لے لیتے تھے۔ پاکستان نے کئی دفعہ ایکشنبل انٹیلیجنس کے اوپر کام کیا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کافی سرکردہ جو لیڈران ہیں القاعدہ کے، جس میں الشیب ہے، اللبی تھا، رمزی یوسف ہے، خالد شیخ محمد ہے، طالبان کا ملا برادر ہے، یہ ایکشنبل انٹیلیجنس کے ذریعے ہی یہ لوگوں کو پکڑ کے امریکہ کے حوالے کیا گیا۔ اس طرح اور بھی بہت نام ہیں، اگر آپ ان میں غور کریں تو یہ امریکہ کے حوالے کیے گئے۔ ہاں، افغان جو تھے وہ امریکہ کے حوالے کچھ ہوئے تھے، کچھ نہیں ہوئے تھے، جیسے برادر جو تھا وہ پاکستان نے اس کو اپنی تحویل میں ہی رکھا۔ تو یہ ایسی نہیں ہے کہ بالکل ایکشنبل انٹیلیجنس آتا تھا اور اس کے اوپر پاکستان عمل نہیں کرتا تھا، اور کئی جگہوں پہ ایسی انفارمیشن۔ یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اب نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ سی آئی اے افغانستان میں ڈرون کا جو اسکوپ ہے اس کو بڑھانے پہ غور کری ہے، پاکستان میں ڈرون اٹیکس نہ ہوں، اس کے لیے پاکستان امریکہ کو کیسے اعتماد میں لے سکتا ہے؟ کیونکہ ماضی میں تو پاکستان کی حدود میں ہوئے ہیں، آگے ایسا کیسے ہونے سے روکا جائے؟ دیکھیں، یہ تو امریکہ کی جو ڈرون پالیسی ہے وہ سراسر جو ہے وہ فیلئر ہے۔ جتنے بھی انہوں نے ڈرون حملے کیے ہیں، اگر اس سے افغانستان میں دہشت گردی میں یا وہاں پر جو مزاحمت ہے اس میں اگر کوئی کمی آئی ہے تو پھر تو ڈرون حملہ کامیاب ہے، آپ کرتے رہیں۔ لیکن یہ اس سے آئرونیکل بات یہ ہے کہ 2011 تک یہ ڈرون پاکستان میں بیس تھے، شمسی ایئر بیس پہ تھے، اور یہ اڑتے تھے اور پاکستان کے علاقے میں یہ حملے کرتے تھے۔ کئی جگہوں پہ انہوں نے پاکستان کے لیے بہت مشکلات پیدا کی، جیسے ٹی ڈی پی کا جو لیڈر سب سے پہلے تھا، 2004 میں پہلے حملہ آیا نیک محمد کے اوپر، وہ پاکستان کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار تھا، اور پاکستان وہاں پر فوجی آپریشن کے لیے وہ کہہ رہا تھا کہ میں مکمل تعاون پیش کروں گا، جس میں انہوں نے اس کو امریکہ نے بغیر پاکستان کو بتائے ہوئے اس کو ڈرون حملے میں مار دیا۔ جب اس کو مار دیا تو جو اس کے سکسیسر تھے، بیت اللہ مسعود ہو گیا، بعد میں حکیم اللہ مسعود ہو گیا، انہوں نے پاکستان کے ساتھ بالکل ضوابط بند کر دیے، اور پاکستان میں ایک دہشت گردی کی ایک بہت بڑی لہر آئی۔ تو اس طرح افغانستان میں بھی دہشت گردی پڑی، پاکستان نے خود بیس دی، جب پاکستان نے خود شمسی بیس دی امریکہ کو، تو کیا گراؤنڈ پھر پاکستان کے پاس بچتی ہیں اعتراض کرنے کے لیے کہ ان دہشت گردوں کے خلاف جو آپ نے آپریشن کیا ہے تو اس کے نتیجے میں پاکستان کی حدود میں دہشت گردی بڑھ گئی ہے؟ بالکل، یہ مطلب ہے کہ جب پرویز مشرف صاحب نے اس کی اجازت دی تھی، انہوں نے بالکل فلاڈ پالیسی تھی، وہ امریکہ کے دباؤ میں آ گئے تھے، ان کے فشار میں آ گئے تھے، اور انہوں نے یہ بیسز وہاں پر دیے تھے، اور یہ پاکستان کے جو دوسرے آرمی چیف تھے انہوں نے بھی اس کو کنڈون کیا اور اسی طرح چلتے رہے، جس کی وجہ سے اگر آپ نے دیکھا 2004 میں پاکستان میں یہ جو ہے دہشت گردی شروع ہوئی، اور یہ سلالہ تک جب پاکستان نے شمسی ایئر بیس بند کرا دی امریکہ کے لیے، تو بے تحاشا پاکستان میں دہشت گردی اس ان ڈرون حملوں کی وجہ سے پاکستان میں دہشت گردی بڑھتی گئی۔ اچھا، پاکستان کی فلاڈ پالیسی تھی۔ اچھا، نیریٹو کے بارے میں تھوڑی سی آپ سے بات کرنا چاہوں گی۔ جو امریکی خاتون کیٹلن کولمین بازیاب کرائی گئی اپنی فیملی کے ساتھ، انہوں نے انٹرویو دیا ہے ٹورانٹو سٹار کو، ایک کینیڈین اخبار کو، اور انہوں نے کہا کہ 5 سال میں جو وہ اغوا رہیں اس میں کئی مرتبہ ان کو اور ان کے خاندان کو پاکستان بھی لایا گیا، وہ کراس کئی مرتبہ کرتے رہے، جبکہ پاکستان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اس دفعہ کراس بس کر رہے تھے تو یہ آپریشن ہوا۔ وہ خاتون کہتی ہیں کہ آخری سال انہوں نے زیادہ تر پاکستان میں ہی گزارا، تو یہ نیریٹو میں ہمیں ڈفرینس کیوں نظر آ رہا ہے اتنا زیادہ، اور کون درست ہے؟ بالکل، میرے خیال میں ان خاتون نے جو بات کی ہے اس میں صداقت ہو سکتی ہے، اور وہ اس لیے
کہ اگر آپ پاکستان اور افغانستان کا بارڈر دیکھیں تو ایسی جگہ ہیں جدھر گاؤں جو ہے وہ کچھ افغانستان میں ہیں کچھ پاکستان میں ہیں, لوگوں کی زمین افغانستان میں ہے, ان کے گھر پاکستان میں ہے. جو ڈیورنڈ لائن کو اگر آپ جس طریقے سے یہ انگریز نے 1893 میں یہ لائن ڈرا کی تھی تو اس میں کئی ایریا ڈیوائڈیڈ ہیں, تو وہاں پر یہ ایسے دشوار گزار علاقہ ہے, وہاں پر کچھ پتہ نہیں چلتا کہ آپ پاکستان میں ہیں کہ افغانستان میں ہیں. تو آپ کے خیال میں پانچ سال میں کوئی ایسا موقع نہیں بنا ہوگا جب پاکستان کو ایسی انٹیلیجنس ملی ہو کہ یہ لوگ یہاں موجود ہیں؟ اگر وہ پانچ سال میں کئی مرتبہ آئے ہیں تو وائی ڈڈ اٹ ٹیک 5 ایئرز؟ میرے خیال میں نہیں پتا ہوگا پاکستان کو کہ یہ پاکستان میں آ گئے ہیں. آپ 2 کلومیٹر پاکستان کے اندر آ جائیں, کوئی پتہ نہیں چلتا ہے کیا ہے. اس طرح افغانستان میں آپ 2 کلومیٹر 5 کلومیٹر اندر چلے جائیں, کئی کئی جگہوں پہ ایسے میلوں میل علاقے ہیں جدھر کوئی ملٹری پوسٹ افغانستان کی سائڈ پہ نہیں ہے, پاکستان کی سائڈ پہ نہیں ہے, اور وہاں پر آپ کو کوئی پتہ نہیں چلتا ہے کہ افغانستان کدھر شروع ہوتا ہے اور پاکستان کدھر شروع ہوتا ہے. بریگیڈیئر سعد محمد, بہت شکریہ آپ کے وقت کا اور جو معلومات آپ نے ہمیں دی. وی ریلی اپریشیٹ دس.